تم لوگوں کو تو شراب پینی بھی نہیں آتی، ایسے پیتے ہیں شراب؟ دیکھ اسٹیج پہ آئیے، کی کر لیں گا؟ میں بھی ایک لگاتا ہوں. تیرا نام؟ نام نہیں بتا سکتا. کہاں رہتا ہے؟ باتھ روم کے سامنے. ماں؟ مجھے نہیں معلوم. باپ؟ میں نہیں جانتا. انٹرسٹنگ کیریکٹر. پاکستان کا پردھان منتری ہوں. اپنے دیش کو آزاد ہوئے کتنے سال ہوئے؟ I won't be able to answer that question. دیش میں بھاشائیں کتنی بولی جاتی ہیں؟ مجھے نہیں معلوم. ہمارے دیش کی آبادی کیا ہے؟ میں نہیں جانتا. دیش کا راشٹر گیت کیا ہے؟ میں سب کچھ جانتا نہیں ہوں. جب تجھے اس دیش کا اتہاس نہیں معلوم، بھوگول نہیں معلوم، کلچر نہیں معلوم، اپنے آپ کو نیتا کہتا؟ تم کون ہوتے ہو؟ میں انڈین ہوں. انڈین چوکیدار. ہاں چوکیدار. چوکیدار چلا مت، نہیں تو یہ کیس یہی رفا دفا کر دوں گا. نہ تاریخ نہ سنوائی، سیدھا انصاف. تمہارا نام کیا ہے؟ نام کیا ہے آپ کا؟ پرمویر سنگھ. دا لا، دا شیر، دا ببر شیر. چھپن انچ اس سے تو 4 انچ کی چھاتی نہیں ہے. چلانا ہے جتنا چلانا ہے چلاؤ، کوئی فرق نہیں پڑتا. جب یہ 2.5 کلو کا ہاتھ کسی پر پڑتا ہے نا تو آدمی اٹھتا نہیں، اٹھ جاتا ہے. غلطی کر دی، غلطی کر دی. اگر دوبارہ تو نے ایسی غلطی کی، میں غلطیاں کرتا ہوں، تو تیرا وہ حشر کروں گا کہ تجھے اپنے ہاتھوں سے اپنی زندگی پھسلتی ہوئی نظر آئے گی. یہ کائر ہے، کوٹ ہے جنگوں کے. مزاق سمجھو کیا تم لوگ؟ اگر مجھے غصہ آ گیا نا تو میں ایسی دھلائی کروں گا، ایسی دھلائی کروں گا کہ نہ کوئی دوا کام آئے گی اور نہ ہی دعا. 2 سال کے اندر نیا نارا چلا، سنیے چوکیدار. اشرف علی، اشرف علی. یہ کہاں پھنس گئے؟ کیا ہو گیا؟ یہ کریے جو کرنا ہے آپ کو.